السلام علیکم میرا نام ہے شہزاد انور اور آج ہم بات کریں گے ممکنہ خطرات کی ورلڈ وار تھری کی اس کے خطرات کیوں بن رہے ہیں اس کی وجوہات اصل کیا ہیں اور ورلڈ وار تھری کے دوران پاکستان کی پوزیشن کیا ہوگی آج اس حقائق پہ ہم روشنی ڈالیں گے پہلے اگر بات کریں تو جو ٹکراؤ پہلا ہو سکتا ہے روس اور یوکرین کی جنگ جو دو ہزار چودہ سے چل رہی ہے اب اس کے سر پہ نیٹو آ کے کھڑا ہو گیا ہے یوکرین کے اب وہ یوکرین نیٹو کا مستقل روکن تو ابھی نہیں بنا لیکن نیٹو اس کی مکمل سپورٹ کر رہے اور اگر کوئی بڑا حملہ روس یوکرین پہ کرتا ہے نیٹو بیچ میں آ جائے گا جب نیٹو بیچ میں آ جائے گا تو عالمی جنگ کا خطرہ بڑھ جائے گا اس میں کیونکہ جو نیٹو پہ حملہ ہوگا وہ کیونکہ نیٹو کا الائنس ہے چالیس سے زیادہ ملکوں کے ساتھ اگر دوسرا دیکھیں بلاک اس میں چائنا اور تائیوان ہے جو اس کی پوزیشن ہے تائیوان کے ساتھ کھڑا ہے یو ایس اے یو ایسے ویسے بھی چاہ رہا ہے کہ جو چائنہ ہے وہ ممکنہ سپر پاور ہے آنے والے وقت میں وہ یہ چاہے گا کسی نہ کسی طرح چائنہ کو پیچھے دکھیلا جائے وہ تائیوان کے سر پہ کھڑا ہے اس کو ساری فسیلیٹیٹ کر رہا ہے ہر طرح سے اب اگر کوئی بڑا حملہ ہو سکتا ہے چائنہ کی طرف سے تائیوان پر کیونکہ چائنہ نے تائیوان کے آس پاس سمندر کے اندر آٹیفیشل ایک جزیرے بنا کے اپنی بیس ادھر بنائی ہے بیس کیمپ ادھر سارے بنائے ہوئے ہیں وہ جو تائیوان اور چائنا کے درمیان جو سمندر ہے وہ بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے وہاں پہ بھی تقریباً دنیا کی ستر فیصد تجارت جو سمندری ہے وہاں سے گزرتی ہے اور یہ سارے سنہریوں کو لے کے یہ بھی بڑا اہم ایک مقام ہے اور یہ اس مقام سے بھی کافی دیر سے آگ سلگ رہی ہے خدا نہ خواستہ ایک ہلکی سی غلطی کی گنجائش نہیں ہے وہاں پہ اگر غلطی ہوتی ہے تو یہ بھی ایک ممکنہ ورلڈ وار تھری کی شروعات ہو سکتی ہے اس کے بعد آتا ہے اسرائیل اور ایران ان کی چپلس بڑی دیر سے چل رہی ہے یہ مشرق وسطہ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں کیونکہ یہ لڑائی اگر چلے گی اسرائیل کی ایران کی تو یہ کافی مسائل پورے مشرق وسطہ میں پیدا ہوں گے سے بھی ورلڈ وار تھری کے چانسیز ہیں یہ تین وجوہات ہیں اور اگر ورلڈ وار تھری سٹارٹ ہوتی ہے دنیا میں دو بلاک سامنے آئیں گے دو گروپس لڑائی کے حوالے سے سامنے آئیں گے جس میں سے ایک یو ایس اے ہوگا دوسری سائیڈ پہ چائنہ ہوگا اور یو ایس اے کے ساتھ کون کھڑا ہوگا یو ایس اے کے ساتھ اسٹیلیا کھڑا ہوگا جاپان کھڑا ہوگا کینیڈا کھڑا ہوگا فرانس کھڑا ہوگا اور نیٹو کے جو الائنس ہے یہ سارے یو ایس اے کے ساتھ ہیں اور اگر دیکھا جائے چائنہ کے ساتھ تو چائنا کے ساتھ رشیا ہے چائنہ کے ساتھ نورت کوریا ہے چائنہ کے ساتھ کچھ افریقی ممالک ہیں تو اگر دیکھا جائے ٹیکنالوجی کی جنگ میں امریکہ اس سے سبقت لے کے جا سکتا ہے لیکن اگر جنگ ایک لمبے عرصے کے لیے چلتی ہے تو پھر چائنا ون کرے گا رشیا ون کرے گا لیکن جو نقصان ہوگا بیسیکلی اگر ان ممالک کا دیکھا جائے تو اگر لمبی جنگ ہوتی ہے تو چائنا ون کرے گا نقصان ہوگا رشیا کا اور یو ایس اے کا اور پورا یورپ اس سے ڈسٹرب ہوگا اکانومی خراب ہوگی سارے جو بجلی کا نظام ہے فین سسٹم ہے اور سب سے جو اہم جنگ لڑی جائے گی وہ جو سپیس میں سیٹلائٹ ہے ان ممالک کے ہر ملک کی یہ کوشش ہوگی کہ اس کو تباہ کیا جائے کیونکہ اس کے تباہ ہونے کے بعد بہت سا نظام انٹرنیٹ کا نظام بینکنگ کا نظام سائبر نظام سارا ختم ہو جائے گا اگلی اگر کردار کی بات کریں کہ جو ممالک سائلنٹ رہیں گے

ہمارے ساتھ کھڑا ہو پاکستان کو جو فائدہ ہوگا ورلڈ وار تھری کا نقصانات بھی یا فائدہ بھی ہے فائدہ یہ ہوگا اس کی سفارتی اہمیت اب بڑھ جائے گی اس سے ہتھیاروں کا جو اصلاح مختلف ممالک اس سے خریدیں گے اس کی اکانومی بہتر ہو سکتی ہے لیکن جو اس کا نقصان ہوگا پاکستان کو کہ پوری دنیا کی مارکیٹ جب کریش کرے گی پاکستان کی مارکیٹ بھی کافی اثر پڑے گا پاکستان کی مارکیٹ کو بھی پوری دنیا کی جیسے تیل کی سپلائی ختم ہو جائے گی پاکستان پہ بھی تیل کی سپلائی ختم ہو جائے گی مہنگائی ڈبل سے بھی زیادہ ہو جائے گی جو ڈالر آج اگر دو سو اسی سے پچاسی کے درمیان ہے یہ تب سیون ہنڈر سے ایٹ ہنڈر کے درمیان چلے گا تو یہ سارے کرائسز ہوں گے جس میں بھوک کی کمی ہوگی پانی کا مسئلہ ہوگا پوری دنیا کو فیس کرنا پڑے گا تو ایشیا کو بھی بڑا فیس کرنا پڑے گا خاص کر پاکستان انڈیا کو بھی اگر دیکھا جائے ابھی جو جنگ لڑی جائے گی کیونکہ جو پہلی جنگ ہوئی تھی پہلی جنگ عظیم اس میں تقریباً دو کروڑ تیس لاکھ لوگ ہلاک ہوئے تھے حالانکہ تب ٹیکنالوجی اتنی کوئی جدید نہیں تھی اس کے بعد جو دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی وہ انیس سو انتالیس سے لے کے انیس سو انتالیس کے درمیان ہوئی تب کچھ بہتر ٹیکنالوجی تھی تب سات کروڑ اسی لاکھ لوگ جان کی بازی ہار گئے یہ بہت بڑا انسانیت کا ایک ڈیزاسٹر تھا ایک تباہی تھی اس کے بعد پوری دنیا کا نقشہ چینج ہو گیا اب اتنے سالوں بعد تقریباً اسی سال کے قریب اب تو ٹیکنالوجی اتنی جدید ہے اب تو ٹینکس بھی ریموٹ کے ساتھ چلیں گے اب تو ڈرون ہے اگر آپ بات کریں دنیا میں ابھی ہائپر سونک مزائل ہماری جو آواز ہے اس سے دس گنا تیز اس کی سپیڈ ہے اور اس کو کسی بھی ملک کو روکنا ناممکن ہے وہ پوری دنیا میں صرف تین ممالک کے پاس ہے اس میں سے چائنا ہے اس میں سے رشیا ہے جس میں سے یو ایس ہے تو یہ آج جنگ پہلے کی طرح نہیں ہوگی یہ پہلے تو نمبر پہ ٹیکنالوجی پہ لڑی جائے گی جنگ دوسرا شروع میں اگر یہ جنگ سٹارٹ ہوتی ہے تو چھوٹے ایٹمی ہتھیاروں سے یہ جنگ لڑی جائے گی کیونکہ اگر پوری دنیا میں نو ممالک ہے جس جو ایٹمی ہتھیار جن کے پاس ہے تقریباً تیرہ ہزار سے زیادہ ایٹمی نیوکلر جو ہتھیار ہے ان کے پاس ہے اگر چھوٹے ہتھیار کیونکہ شروع میں چلیں گے بڑے ہتھیاروں کا تو اس میں تو اربوں لوگ نقصان ہو سکتے ہیں تو تیرہ ہزار سے زیادہ ان نو ممالک کے پاس ہتھیار ہے اگر بات کریں اگر خدا نہ نخواستہ کوئی بڑا ایٹمی حملہ ہوتا ہے تو تب پوری دنیا کا نقشہ بدل جائے گا اور اربوں لوگ اس سے متاثر ہوں گے پہلے کی طرح فصلیں بھی نہیں رہیں گی پہلے کی طرح انسانیت کی جو افضائش ہے اس پہ بھی اثر پڑے گا خوراک کچھ مہینوں کے لیے ٹوٹلی ختم ہو جائے گی پانی کا نظام گرم برم ہو جائے گا جو ٹمپریچر ہے یہ دس گنا نیچے آ جائے گا تو یہ بڑے ایک بھیانک اثرات ہوں گے تو جو نیکسٹ ایئر ہے ٹو اس میں سے ورلڈ وار تھری کے فورٹی سے ففٹی کے درمیان چانسیز ہیں ورلڈ وار ہو سکتی ہے لیکن اگر سٹارٹ ہوئی تو ایک چھوٹے پیمانے پر, پر ہوگی اور اگر یہ اس کو روکا جا سکتا ہے ورلڈ وار تھری کو روکا جا سکتا ہے اس کے اب مذاکرات ہو سکتے ہیں جس میں سے آپ اگر تائیوان کا مسئلہ حل کریں رشیہ والی سائٹ سے اگر آپ یوکرین کا مسئلہ حل کریں اگر آپ اسرائیل کے ساتھ یہ جو مشرق وسطیٰ میں مسائل بن رہے ہیں ایران کے ساتھ تو یہ مسئلوں سے انسانیت کو بچایا جا سکتا ہے تو یہ بات نہیں ہے کہ ورلڈ وار تھری میں کون جیتے گا سب سے تکلیف اور سوچنے والی بات ہے کہ خدا نہ نقاستہ اگر یہ جنگ ورلڈ وار تھری سٹارٹ ہو گئی تو اس میں بچے گا کون یہ بات سوچنے والی ہے اور خدا نہ خواستہ کسی جگہ سے بھی یہ چنگاری چل گئی غلطی سے بھی کوئی بھی جیسے ابھی یہ تنادہ چل رہا ہے شمالی کوریا کا جنوبی کوریا کا یہ بھی ایک بڑا گرم محاذ ہے اگر خدا نہ خواستہ انہوں نے غلطی سے بھی مزائل چلا دیا شمالی کوریا نے ایک ٹیسٹنگ میزائل بھی کر دیا پھر بھی جنگ شرچکتی ہے پھر بھی اس کے ساتھ جنوبی کوریا کے ساتھ یو ایس اے کھڑا ہو سکتا ہے جاپان کھڑا ہو سکتا ہے اسٹریلیا کھڑا ہوگا اس سائڈ پہ وہ کھڑے ہیں تو اللہ نہ کرے کہ یہ اس طرح کے مسائل بنے لیکن یہ چانسز بہت بن رہے ہیں آپ پورے محاذ دیکھ رہے ہیں یہ تین سے چار محاذ بہت ابھی گرم لگ رہے ہیں آپ بتائیے گا کہ آپ کی نظر میں کہ یہ کیا محاذوں میں کوئی نرمی آئے گی ان سسٹم میں یا یہ آگ ایسے ہی سلگتی رہے گی تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ